अल्लाह वबरकातुहू। खुशकिस्मत हैं वो लोग जो रमज़ान की इन मुबारक और पुरसादत घड़ियों में रमज़ान को राज़ी कर रहे हैं। और यह रमज़ान हदीस के मफ़हूम के मुताबिक क़यामत के दिन सफ़ारशी बनेगा, और इंशाअल्लाह आप हम सब ऐसा कर रहे हैं और इंशाअल्लाह करेंगे। आए आज की तरतीब के मुताबिक कुछ खैरें और सादतें पाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हेलो जी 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 हजरत, मेरे मेरे दो मसले हैं। जी दुकान धंधे कारोबार में थोड़ा धंधा कारोबार में मसला है। जी। हाँ। कहाँ और से कहाँ से बोल रहे हैं? बदनजरी बहुत होती है मुझ मैं बॉम्बे से बोल रहा हूँ, जी इंडिया। जी जी। हाँ, बॉम्बे से बोल रहा हूँ। ये बदनजरी मुझसे बदनजरी बहुत होती है। एक और कोई बात? बस यही दो ही मसले हैं बस। एक धंधे का, रिस्क का कारोबार का। मसला है। जी। हाँ, कारोबार का। और बदनजरी मुझसे बहुत होती है, ये एक सौ छूटती उनतीस नहीं मुझसे। 129 बार सूरत कौसर सुबह शाम पढ़ें, 129 दिन, और 129 टाफियों पे वो टाफी बिल्कुल नहीं खानी, और उसमें एक टाफी कम भी ना हो, और 129 दिन, 129 दिन के बाद वे एक टाफी खुद खाएं, बाकी सारी बच्चों में तकसीम कर दें। घर वालों ने नहीं खानी। जी एक तो ये करें, जी, सिर्फ अकेला ही पढ़ना। सारा घर पढ़े लेकिन हर बंदा अपनी टाफियां पढ़े। और दूसरा जी ये है कि आपने सारा दिन खुला मुस्तकिल पढ़ना है, एक लफ्ज सिर्फ यासीन, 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 यासीन। बस। लेकिन इसको जी लाखों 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 पढ़ें और बहुत ज्यादा पढ़ें, आपके सारे काम अल्लाह की रहमत जी। से हो जाएंगे। आपने अबकरी से क्या पाया? तो जो भी काम जैसा पहले, अभी ये 2-3 महीने से ऐसा हो गया है। पहले अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ होता था, आपने जो अबकरी मांगो वो से मिल जाता था। अबकरी से क्या पाया? हेलो। आपने अबकरी से क्या पाया? हेलो। जी नमाजों का नमाजें, पहले नमाज नहीं होती थी मुझसे, अब नमाजें होने लगी है। जी। और और अगले सोफे पे दिल अल्लाह दोनों। को चाहने। जी हेलो। जी, मैं आपकी बात सुन रहा हूं। हेलो। हेलो। बंद कर दे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। शेख जाहिद से बात करनी है जी अर्ज कर रहा हूं, बोलिए। जी। शेख हकीम साहब, आपकी बड़े दिनों बाद कॉल मिली है। मसला है मेरी बच्ची का। जी तो वो ना थोड़े मसले, आप समझते हैं कि थोड़ा मसला है उसका बहुत ज्यादा। जी। तो वो घर नहीं आ रही, आप कोई अमल बता दें। इंशाअल्लाह आएगी घर, आपकी फर्मा बरदार बनेगी, आपकी ताबेदार बनेगी, नेक, और इंशाअल्लाह नसीबों और जी जी। बख्तों वाली बनेगी। हकीम साहब, मैं बड़े आपके वज़ाइफ करती हूँ, इतना हमें फायदा हुआ आपके अमाल से। सिर्फ ये एक बात का नहीं हुआ, बाकी हर चीज क्या का फायदा हमें हुआ? बहुत, आपने क्या पाया? करोड़ों का। हकीम साहब, मैंने 2.5 करोड़ का कोई खरीदा था प्लाट, तो कोई मसला नहीं हल हो रहा था। मुख्तसर बोलें, वो जल्दी हमने बोलें। सूरत कौसर, जी सूरत कौसर का आपने हमें अमल बताया था 129 दफा। जी वो मैंने 4 दफा पढ़ती थी, असर के बाद, ईशा के बाद, सुबह को, और तहज्जुद के वक्त। हाँ, वाकई तो ऐसा मैंने है। 129 दफा पढ़ दी थी, और 4 महीने मैंने कितने दिन, वो 120 दिन मैंने वो पढ़ा था, 29 दिन फिर पढ़ा था। तो हमें पता ही नहीं चला वो कहाँ से बंदोबस्त हो गया।
और आपका प्लाट आपको तो मिल गया। अब हकीम साहब, जी जी मिल गया। और क्या इंशाल्लाह। पाया? अब थोड़ा वो कब्जा नहीं दे रहे हकीम साहब, बहुत कुछ पाया, बहुत कुछ। इधर हमारे मेरे हालात बहुत खराब थे। जी तो आपका जब 2019 से मैंने आपका सुनना शुरू किया था दरअसल, जी जी तो उसके बाद इंशाल्लाह अल्लाह ने ऐसे वो लगाए हैं। सिर्फ ये एक मसला नहीं है कि इंसाफ हल हो रहा। मैंने आप ऐसा रोजे भी करें, रखे हैं मैंने। सुने जी सुने जी सुने, जी अगर मैं यही मसला सूरत कौसर के जरिए अल्लाह से हल करा दूं, अल्लाह हल कर दे तो, लेकिन सूरत कौसर हाँ पढ़नी जी ऐसे है गिड़गिड़ा के, दिन में 5 बार पढ़नी जी है, 5 बार, वो चाहे तहज्जुद में, सुबह दोपहर शाम रात, 5 बार पढ़नी है जी जी गिड़गिड़ा के 129 दिन। उससे पहले पहले आपकी जी ये बेटी का मसला इंशाल्लाह हल हो जाएगा। असल में जब लगती है फिर इंशाल्लाह। ऊपर से फैसले होते हैं, अंदर दर्द लगता हाँ है जी। फिर फैसले होते हैं, और इंशाल्लाह आपके मसले ब- हल हैं और आपकी लिए दुआएं हैं इंशाल्लाह। कोशिश हकीम करें, साहब दुआ करें, वो ना घर नहीं आ रही, कहती है कोशिश उसकी करें कि शादी की थी, बस वो मान नहीं रही। कोशिश हाँ जी, करें मान नहीं रही कि वो। तुर्की कॉन्फ्रेंस जी 16 जी अप्रैल से शुरू है, उसमें भी शिरकत करें और इंशाल्लाह औरों को भी तैयार करें। अल्लाह पाक की रहमत होगी, अल्लाह का फजल होगा, अल्लाह का करम होगा, इंशाल्लाह रहमतें होंगी। हकीम साहब, उसका हमें थोड़ा सा वो बता दें अस्सलाम कैसे वहां पे वालेकुम। जाना है। मैं भी दुआएं सोच। कर दी आपके लिए, दुआएं कर दी आपके लिए। अस्सलाम वालेकुम। थोड़ा थोड़ा लोगों को वक्त दे रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मेरा नाम जी हुमैरा है। जैसे मुर्शिदा, जी बोलें। मुर्शिद मुझे एक मसला ये मालूम करना था कि मुझे अपने बेटे के लिए, अभी उसकी उम्र छोटी है, लेकिन ये है कि मुझे मालूम करना था कि मैं किस तरीके से उसको जो है वो सीधे रास्ते पे रखूं। अल्हम्दुलिल्लाह नमाज पढ़ता है, कुरान शरीफ भी पढ़ता है, लेकिन बाद वो क्या कहते हैं ना, बहुत ज़्यादा वो गुस्सा दिखाता है। हाँ, उसको मैं कैसे सीधे रास्ते पे रखूं? सुबह शाम, सुबह शाम 51 बार सूरत तारिक की आयत नंबर 3, इन्नहुम यकीदून कैदम वाकीदो कैदा, आखिर तक, अवल आखिर दरूद पाक, और सारा दिन बैतुल खला की दुआ बहुत ज्यादा, सैकड़ों हजारों लाखों बहुत ज्यादा पढ़ें बैतुल खला की दुआ सारा दिन, जज़ाकल्लाह। सारा दिन बैतुल खला की दुआ बहुत पढ़ें, आपका मसला हक हल हो जाएगा। इंशाल्लाह, जज़ाकल्लाह मुर्शिद। आपने क्या पाया आपकरी से? मैंने बहुत, मैं आपको से बताया, मैं 2012 से जो है वो आपको सुन रही हूँ। मेरे भाई ने मुझे आपको इंट्रोड्यूस करवाया था, और मेरे जो है शौहर की जॉब लगी, जी और अल्हम्दुलिल्लाह क्या कहते हैं, बहुत अच्छा क्या कहते हैं वो भी चल रहा है, जॉब का सिलसिला। जी अल्हम्दुलिल्लाह बरकत बहुत है, और 5 वक्त की नमाज हो गई है, और हज कर लिया है अल्हम्दुलिल्लाह। किस अमल से आपने सबसे ज्यादा नफा और फायदा पाया? आ, वैसे तो बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन अब सबसे देखो ना, ज्यादा जो है वो स्पीकर 12 इधर है, रकात मेरी नफिल है। चाह इधर जाती है, उधर रख दो, कम से कम उस तरफ रख दो। 12 रकात नफिल इंसान की बिस्मिल्लाह आवाज है ना के जो जिस हैं तरफ, उस तरफ उससे, बेसाख्त असर जाता है। जी 12 बोलें। रकात नफिल हाँ बिस्मिल्लाह वाले। जी और हज का जो है वो हम लोगों ने वो पढ़ा था हर नमाज के अजान के बाद, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। तो उससे जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह कहाँ से वसाइल हुए और कैसे हम हज पे गए हमें पता नहीं। जी और उसके अलावा आपके इज्तिमा में भी जब मैं आई थी 2022 में, तो तब मुझे जो है वो आखिरी की 6 सूरतों का बहुत फायदा हुआ था कि हम टाइम पे वहाँ पे पहुंचे थे। क्योंकि मैं अमेरिका से आई हूँ तो वहाँ पे पहुंचना बहुत मुश्किल था, लेकिन भाई के साथ अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे इन 6 सूरतों की बरकत से टाइम पे पहुंच गए थे। जी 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 जी, दुआएं आपके लिए, दुआएं आपके लिए, जज़ाकल्लाह मुर्शिद, और जज़ाकल्लाह। तमाम अस्सलाम वजीफों वालेकुम। की दुआएं आपके लिए, तमाम वजीफों की इजाजत भी आपके लिए। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम।
ایک سوال ہے کہ ویسے سارے قرآن میں مکمل شفا ہے، لیکن لوگ سورہ رحمان پڑھنے سے ٹھیک ہو جاتے ہیں اپنی بیماریوں سے. یہ سورہ رحمان میں کیا خصوصی شفا ہے قرآن کے اندر؟ اللہ پاک جل شانہ نے 24 سے زائد نعمتیں سورۃ رحمان میں رکھی ہیں. جہاں نعمتیں ہوتی ہیں تو چونکہ اس نے نعمتیں خود دی ہیں، تو جو سورۃ رحمان پڑھتا ہے بس ایسے ہے جیسے دسترخوان لگا ہوا ہے، اٹھا کے کھا لیا. بالکل ٹھیک. نعمتیں موجود ہیں، بس اس نعمتوں کا انتخاب کرنا ہے. لیکن لوگ بیماریوں سے بہت شفا ملتی ہے سورہ رحمان کو سننے سے. پڑھنا، سننا، اس کا دم کرنا، وہ اصل نعمتوں سے بھری ہوئی ہے. اور اگر اس کو لکھ کر پانی میں ڈال کے پیا جائے؟ بالکل ٹھیک ہے، بہت اس سے فائدہ ہوگا، بہت توجہ ہوگی اور اس سے بہت نفع ہوگا. اس کو دے دو پیچھے، صحیح. بہت السلام نفع علیکم. ہوگا. ہاں جی، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی شازیہ بات کر رہی ہوں امریکہ سے. جی بولیے. دعاؤں کی ضرورت ہے. 4 سال بعد کال ملی ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہا کیا بولوں. اللہ اللہ اللہ، 4 سال بعد کال ملی. جی جی کوشش کرتے رہے. جی الحمدللہ. آپ نے کیا پایا؟ آپ کری سے کیا حاصل کیا؟ آپ بڑا نے کچھ کیا پایا؟ آپ کی دعاؤں سے. میں ادھر ہوں تو بچے ہیں ماشاءاللہ، ان کے لیے دعا چاہیے. آمین. اور اور کیا میں پایا؟ نے جو اپکری کا پیالہ ملتا ہے نا وہاں سے، وہ لے کے آئی تھی ادھر. اچھا اس سے اچھا بہت شفا ملتی ہے، اچھا، ماشاء اللہ. اور اس سے وزن بہت کم ہوتا ہے. سب بیماریاں جو ہیں چلی جاتی ہیں اس سے پانی پینے سے. اچھا، ماشاء اللہ. جی تو بچوں کو بھی پلاتی ہوں میں اس سے پیالے سے. آپ خود بھی جی، پیتی ہوں. تو بہت خوش ہوں میں، اتنی خوش ہوں، اتنی خوش ہوں، تو مجھے سمجھ نہیں آ رہا میں کیا بتاؤں. اللہ پاک آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، آباد اور شاد رکھے، آمین خوشیاں اور آمین خیریں عطا آمین فرمائے. آمین آمین. انشاءاللہ بچوں فقیر کے کی لیے دعا. دعائیں ہیں، فقیر کی آپ کے لیے. آمین انشاءاللہ. آمین آمین. آپ کو اللہ تعالیٰ خوش انشاءاللہ رکھے. کرم ہے. بہت دنیا کو فائدہ ہے آپ سے، بہت دنیا کو، کیا فائدہ بہت ہے؟ زیادہ. کیا فائدہ؟ اتنا فائدہ ہے کہ جو آپ وظائف دیتے ہو پڑھ کے، جو جو کام شروع کرنے جائیں وہ ہو جاتا ہے الحمدللہ. اچھا، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یا رب موسیٰ یا رب کلیم سے بہت فائدہ ہوتا ہے. کیا فائدہ ہوتا ہے؟ سورت قریش سے فائدہ یہ ہے کہ جو بندش ہوتی ہے، نظر ہوتی ہے، ختم ہوتی ہے، جو جس سے جاؤ کام کرنے وہ ہو جاتا ہے اس کے سامنے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی اللہ پاک آپ کو الحمدللہ. اور زیادہ برکتیں دے، اور ان سب وظیفوں کی آپ آمین کو، ان آمین. سب تسبیحوں کی آپ کو اجازت دے رہا ہوں. بہت شکریہ، اللہ بہت پاک آپ کے مہربانی، اس کو بہت اور شکریہ. زیادہ خیروں کا، برکتوں کا ذریعہ بنائے. آپ خوش قسمت ہیں، آپ کے آمین اندر ادب ہے اور آمین. قدردانی ہے، وساوس، شک اور بہت زیادہ. بدگمانیاں نہیں ہیں. یہی سب سے نہیں بڑی نہیں، بہت سعادت زیادہ ہے. بہت زیادہ. جزاک جی اللہ، جزاک اللہ اللہ. کا دعائیں فقیر کی. بچوں کے لیے نیک اچھے انسان بنے، ان کے لیے دعا چاہیے. جی انشاءاللہ تو انشاءاللہ. ایک انمول، گھر مجھے ادھر گھر کی بندش ہے، اس کے لیے دعا کرو کہ گھر مل جائے بچوں کے لیے اپنے. بس گھر ملے گا. وہ وضو والی دعا بہت پڑھیں، اور انمول خزانہ نمبر 1 نمبر 2 بہت پڑھیں. انشاءاللہ آپ کو گھر، جی برکت، خیریں سب ملیں گی اللہ کے فضل سے. جی جا مصب بس باب والا میں عمل کر رہی ہوں 1100 دفعہ بہت اچھا کر رہی ہیں، مغرب کے بہت بعد. اچھا بہت اچھا. دعا ہے فقیر کی. اجازت دے دو، اجازت جی آپ کو اجازت. تمام وظائف کی اس کی بھی اجازت ہے انشاءاللہ میرے انشاءاللہ. خاندان کے لیے، میرے بہن بھائیوں کے لیے، سب کے لیے دعا جی کرو. اجازت ہے. السلام علیکم. اجازت ہے. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فرمائیے. اونچا بولیے. جی مرشد، امید ہے آپ خیریت سے. کرم، رحمت رحمت. میں بلال بات کر رہا ہوں. میں 10ویں خانے سے آتا تھا 3 سال پہلے سے، پھر میں اس کے بعد UAE میں شفٹ ہو گیا تھا. جی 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 جی.
تو ابھی صبح شام کی دعائیں جو ہیں وہ زندگی میں پڑھے ہیں، بہت اچھا ٹائم گزرتا ہے جی ان جی دعاؤں کے ساتھ، اور سورہ ناس اور فلق اور جو آپ نے سکھایا سارا، وضو کی دعا بھی پڑھتے ہیں۔ جی جی ہاں مرشد، مسئلہ یہ ہوا ہے کہ پہلے ایک دفعہ ڈائیورس ہوئی تھی 4 سال پہلے، تب آپ کے پاس آیا تھا تو کافی زندگی میں پھٹکا ہوا تھا، پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے بڑا کرم کر دیا۔ بس اب یہ ایشو ہوا ہے کہ شادی نہیں ہو رہی ہے اس کے بعد۔ انشاءاللہ شادی ہوگی۔ میں ایک عمل بتاتا ہوں، آپ اس کو بہت جی زیادہ پڑھیں۔ یہ سورۃ مائدہ کی آیت، اللہم ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء، یہ آخر جی تک تکون لنا عیدا ٹھیک ہے لأولنا وآخرنا وآیۃ منک وارزقنا وانت خیر الرازقین۔ یہ ایک تسبیح صبح ٹھیک ہے شام پڑھیں اور سخت توجہ سے پڑھیں۔ صبح شام جس وقت آپ کو وقت ملے ایک تسبیح پڑھیں، اور ٹھیک ہے سارا دن جو ہے آپ نے ایک لفظ پڑھنا ہے، یا جامع ہو یا ودود ہو، یا جامع ہو یا ٹھیک ہے ودود ہو، اور بہت پڑھنا ہے، لاکھوں پڑھنا ہے، اور ایک تسبیح یہ اور یہ پڑھنا ہے، اور اٹھتے بیٹھتے سارا دن یہی پڑھنا ہے، اور انشاءاللہ اللہ پاک کی رحمت سے آپ کے مسئلے حل ہوئے ہیں اور آئندہ بھی حل ہوں گے۔ بہت شکریہ ماشاءاللہ، آپ کو اللہ تعالیٰ اور تصویر خانے کو دائیں بائیں سے وسعت عطا کیا فرمائے، پایا میری آپ ہر نے؟ دعاؤں میں کیا آپ پایا؟ میں نے بہت زیادہ آپ سے باتیں سیکھی، اور میں لوگوں کو بھی بتاتا ہوں یہ جو صبح شام کی دعا ہے، بسم اللہ علی دینی و نفسی و ولدی و اہلی و مالی، جی جی اور سورہ ناس اور سورہ فلق جو صبح اٹھتے اور رات کو سوتے ہوئے ہم پڑھ کے اپنے آپ پہ پھونکتے ہیں، اور جی وضو کی دعا ہے جو یہ بہت زیادہ میں پڑھتا ہوں، اور اس سے میرے کوئی بھی کام نہیں رکتا، میں جدھر بھی جاتا ہوں اللہ تعالیٰ عزت دیتے ہیں، اور جس کے ساتھ بھی بیٹھتا ہوں اللہ تعالیٰ عزت دیتے ہیں، اور سب لوگ کہتے ہیں کہ آپ کس بہت جگہ اچھے ہو، رہتے آپ ہیں مطلب آپ؟ مطلب میں یو اے ای میں رہتا ہوں، دبئی میں۔ اللہ پاک آپ کو خیریں دے، برکتیں دے، انشاءاللہ کامیابیاں۔ کیا کام کرتے ہیں؟ میں بینک میں کام کرتا ہوں۔ اللہ آپ کو خوشیاں دے، ہمیشہ کی خیریں دے، فقیر کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، سدا خیریں آپ کے ساتھ ہیں انشاءاللہ۔ دعائیں۔ السلام علیکم۔ بہت شکریہ مجھے، وعلیکم السلام۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ ہیلو ہلو، جی فرمائیے، شیخ الوظائف آپ کی بات سن رہے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ۔ السلام۔ یہ لے لیں۔ حضرت آپ کے لیے اور ساری افخاری کی ٹیم اور ساری جتنی مخلوق افخاری سے جڑی ہے، ان تمام کے لیے میرا سلام، اور اللہ تعالیٰ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ اپنے حفظ جان میں رکھیں۔ میں کینیڈا سے بول رہا ہوں، جی آپ میں نے رہتا ہوں کیا بات کرنا چاہتے ہیں؟ انڈیا سے، لیکن میں ابھی کینیڈا میں موجود ہوں۔ کیا بات کرنا چاہیں گے محترم؟ حضرت میں آپ سے بیعت ہونا چاہتا ہوں، میں نے تو آن لائن بیعت ہوا تھا آپ سے۔ جی آپ کو بیعت کر لیا۔ اللہ کا شکر ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اللہ تعالیٰ اور کوئی آپ بات کو آپ کہنا کی اپنی چاہیں؟ نسلوں کو آباد رکھے۔ حضرت میرے لیے دعا کرے، اور میری ماں باپ کے لیے، اور میرے بھائی بہن کے لیے، اور میرے بیوی بچوں کے لیے، اور تمام مخلوق کے لیے دعا کریں، جی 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 انشاءاللہ۔ اور میرے لیے ایک وظائف ایسا بتائے تاکہ میں علم میں اضافہ کر پاؤں اور میری دنیا اور آخرت دونوں بن جائے۔ انمول خزانہ نمبر 1، نمبر 2، بہت توجہ سے سارا دن پڑھیں، دھیان سے پڑھیں، اور مستقل جی مزاجی سے پڑھیں جی جی انشاءاللہ کرم نوازی ہوگی۔ جی، اور میرے علم کے لیے، اور روحانی علم اور دنیاوی علم کے لیے اضافہ، اور اس انشاءاللہ میں بھی اسی بیان میں بتا۔ سب کچھ ہے، اور اور میں اسی نے میں ساری جی جی کائنات ہے، اسی میں سب سورہ کچھ۔ مومنون کے آخری 4 آیت کا ورد کیا تھا میں نے، اور سورہ توبہ کی بھی آخری 2 آیت کا ورد کیا تھا میں نے۔
دعا ہے آپ کے لیے، سب وظائف کی اجازت ہے فقیر کی طرف سے۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھوں، آپ کو سدا کیا کام آباد کرتے ہیں آپ؟ میں تو ابھی کینیڈا آیا ہوں، 1 سال ہوا ہے۔ کام تو ابھی نارمل کر رہا ہوں، اور میری دعائیں نیت یہ ہے کہ دعائیں میں آپ، کچھ کاروبار کروں اللہ خود برکت سے، دے، جو برکت، سارے علم میں میرا کاروبار چلے۔ اللہ پاک برکت دے۔ السلام علیکم، دعائیں فقیر السلام کی۔ علیکم وعلیکم السلام، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی آپ بات کیجیے۔ حکیم صاحب، جی ہاں لاسٹ ٹائم میں ایک کال کیا تھا، آپ کو فائدے بتانا تھا آپ قریب سے، جی میرا فون ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا، جی بس مجھے فائدے بتانا ہے حکیم صاحب۔ جی وہ میرے ہسبینڈ کی جو جاب چلی گئی تھی، اس ٹائم پہ آپ نے یہ 2 چیزیں بتائی تھی، ان اللہ علی کل شیء قدیر اور 129 سورہ کوثر کا، اس سے بہت اچھی جاب ملی، ابھی بھی وہ جاب ہے، جی عزت بہت ہے یہ جاب میں۔ اور یہ جو ہے نا، اللہم صل علی امتی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وہ جو لائنس ہے نا 6 یا 5 لائنس، وہ بہت میجیکل لائنس ہے، بہت اچھی لائنس ہے وہ۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ ہاں، اور وہ یا قادری نافع سے کام آسانی سے ہو جاتا ہے۔ اور اچھا، میری صحت کافی خراب تھی، تو 2 انمول خزانے سے بہت زیادہ فائدہ ہوا صحت میں نا۔ اور جو آپ ہمیشہ کہتے ہیں نا کہ کچھ بھی پڑھو یقین سے پڑھو، ہاں وہ ایک بار بھی پڑھ لو یقین سے جی کام جی بن جاتا ہے۔ جی جی تو یہ بتانا تھا کہ بہت زیادہ فائدہ ہوا آپ قریب سے، آپ کے وظائف سے۔ اللہ آپ کو بہت برکت دے، آپ کو ان تمام وظائف کی مسلسل آمین۔ اجازت ہے، مسلسل کریں، جی اجازت ہے، اللہ مبارک کرے۔ آپ نے بہت پایا، آمین اللہ آپ کو اور آمین۔ زیادہ عطا فرمائے۔ جی آمین آمین، اور دعا کرے کہ یہ مسئلہ اسباب کا جو کر رہی تھا، اللہ اس میں بھی کامیابی عطا فرمائے۔ انشاءاللہ انشاءاللہ۔ اور حکیم صاحب، آپ کو جب بھی سنو، آپ کو جب بھی دیکھو، کام بہت آسانی سے ہوتے ہیں، کام فائدے سے ہوتے ہیں۔ اچھا انشاءاللہ۔ وہ جو میرا ہے نا، جو پلیز سے جو میں نے پیسے بھی دے کے ہسبینڈ کے لیے دعا کرنے کے کہا تھا، لیکن اگر اس ٹائم پہ آپ پہ یقین نہیں کر کے اگر اس پہ ان کے اوپر یقین کرتی تو آج میں نقصان میں ہوتی۔ تو اللہ آپ کو صحت دے، عافیت دے، آمین اور آپ کا ہر کام آسانی سے ہو جائے۔ آمین انشاءاللہ انشاءاللہ، کریم کرم فرمائے گا، کریم کرم فرمائے گا۔ آمین آمین۔ اللہ پاک آپ کو تھینک یو۔ ہمیشہ برکت اور دے گا اور رحمت دے گا۔ آمین آمین جزاک آمین۔ اللہ جزاک وہ اللہ۔ اللہ مغفرتی والدی والمؤمنین والمؤمنات، وہ جی تو چابی، ہر مصیبت ہر کام کی چابی ہے وہ تو۔ ہر کام مصیبت کی چابی ہے، فوراً ہو جاتا ہے۔ ہاں ہو جاتا ہے، کہ میں نے جب بھی کوئی بھی نیت سے میں 27 نے بار پڑھا ہے نا، پڑھنے میرا سے برابر اللہم کام اغفر۔ ہوا ہے۔ جی جی واللہ جی، ٹھیک ہے، دعائیں آپ کے لیے، سب وظیفوں کی اجازت ہے۔ تھینک یو تھینک یو کریم کرم تھینک یو فرمائے، سو مچ۔ کریم کرم فرمائے۔ آمین آمین۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی آپ بات کیجیے۔ جی السلام علیکم وعلیکم حکیم صاحب۔ السلام، جی بولیے۔ حکیم صاحب، اللہ اکبر، میں بات نہیں کر پا رہی، میں بڑے عرصہ ہوا، میں جب سے آپ پروگرام کر رہے ہیں میں ہر وقت ملاتی رہتی ہوں، نمبر نہیں مل رہا اللہ تھا۔ اللہ اللہ، اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ حکیم صاحب، میں آپ سے 2011 سے جڑی ہوں، آپ کی ہر درد سنتی ہوں، آپ کے میں آپ کے بس ساتھ ہوں یا رمضان۔
آپ اگر مجھے بتا دیں کہ میں کو چھوٹا سا وظیفہ بتا دیں جو میں ساری عمر کروں تو پریشانیاں مصیبتیں دور رہے. ہاں، سورت اخلاص ساری عمر کا حصہ ہے، اور یہ پڑھ کے حضور کے گھرانے کو ہدیہ کریں. سورت اخلاص جی سینکڑوں، ہزاروں، جی لاکھوں پڑھیں. جی جی حکیم صاحب انشاءاللہ. حکیم صاحب میرا دل ایسے دھڑک رہا ہے کہ بات نہیں کرنے ہو رہی مجھ سے. انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو اور زیادہ خیریں دے گا. انشاءاللہ حکیم صاحب اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی زندگی دے اور آپ کی نسلوں میں یہ کام چلے. سب جو آپ کر رہے ہیں دنیا کو آپ کے دلوں کو ٹھنڈک پہنچا رہے ہیں. کیسے؟ بس حکیم صاحب میں نے آپ سے بہت کچھ پایا. جو میں وظیفے کرتی ہوں سنتی رہتی ہوں وہ کرتی ہوں. خاص کر مجھے ملا ہے تو یہ جو اذان کا عمل ہے اچھا، بہت وہ ملا ہے کیسے؟ مجھے اس سے. اذان کا عمل کیسے؟ بس بچوں کی شادیاں ہوئی، بچے سیدھی راہ پہ آئے. بس کون سا عمل اذان کا؟ یہ جو 7 دفعہ اذان اور 7 دفعہ آقا حسب تم کا عمل ہے. بچوں کی شادیاں ہوئیں، راہ راست پہ آئے، اور کیا پایا اس جی عمل جی سے؟ بس میں نے بہت پایا. اس کو دے دو. رہتے ہیں بس اللہ تعالیٰ کی. میں آپ کا بہت ٹائم نہیں لوں گی، آپ اوروں سے بات کریں، مجھ سے بات نہیں کرنے ہو رہی. اللہ حافظ حکیم صاحب. اللہ آپ کو خوشیاں رحمتیں دے. ہاں جینے آ کے غریباں دی بانپ اللہ قدردانی دے. بس جس کو قدردانی ملی ہے اسی کو ملا ہے. جس کے اندر شک وسوسے بدگمانی آئی ہے وہ لٹ گیا ہے. اللہ مجھے بھی دے آپ کو جی بھی. جی جزاک اللہ. السلام علیکم. انشاءاللہ. وعلیکم السلام. 2026 کی ایک خاص رپورٹ کے مطابق جو افراد دن میں 8 گھنٹے فارغ رہتے ہیں ان کی موت قبل از وقت 40% جو ہے وہ بڑھ رہی ہے. اس کی شرح 40% بڑھ چکی ہے. جو فارغ زیادہ رہتے ہیں، اپنی زندگی کو مصروف نہیں رکھتے. تو اس کے بارے میں ایک کتاب فرمائیے. ہے حیات الصحابہ، اس میں لکھا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں کو تعلیم و تعلم سیکھنا سکھانا کراتے تھے، اور جب وہ لوگ فارغ ہو جاتے تو کہتے پودے لگاؤ، لوگوں کے لیے چھاؤں بنو، لوگوں کے لیے سایہ بنو. فرصت نام کی چیز نہیں ہے. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہتے ہیں نہ دن کا چین نہ رات کا چین، سکون فین سکون فین. نہ دن کا چین ہے نہ رات کا چین ہے، یہی تو زندگی ہے. اور پھر وہ سکون فین مانگتے ہیں، پھر مل جاتا ہے. صحیح. تو یہ زندگی مصروف اسی کا نام ہے. ایک درویش سے لاہور میں فوت ہوئے، تو بوڑھی اماں تھی، دلی میں ان کی میت پہنچی تو چہرے سے کپڑا ہٹا کے کہنے لگے بیٹا خود بھی تھکا، لوگوں کو بھی تھکایا، جا آپ قبر میں سکون کی نیند سو جا. تو زندگی تو کام کا نام ہے، اور کام بھی ایسا جس سے امت اور انسانیت کو نفع پہنچے. ہر مذہب، ہر مسلک، ہر فرقہ، ہر رنگ نفع پہنچے. بے شک بالکل. جس طرح حضرت خالد بن ولید نے فرمایا کہ کام تو یہاں پر کام ہے، آرام صرف قبر میں. واہ. کسی نے مشورہ دیا آپ تھوڑی دیر آرام کر لیں، میں نے کہا صرف یہاں پہ کام ہے، آرام قبر میں. جزاک اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی حکیم صاحب آواز آ رہی ہے؟ جی عرض کر رہا ہوں، بولیے بولیے. جی یسٹرڈے بھی میری کال مل گئی تھی الحمدللہ. میرا نام فاہرہ ہے، نیو یارک سے بات کر رہی ہوں میں. جی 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 جی. اچھا، میں 7-8 سال سے آپ کے وظائف پڑھ رہی ہوں، تو ماشاءاللہ سے الحمدللہ ہر دنیا کا میرا کام ہو جاتا ہے. کیسے؟ تو ابھی میں نے سب سے زیادہ جو وظیفہ آپ کا کیا ہے وہ میں نے حامیم لا ینصرون، آپ نے بتایا تھا کہ اس طرح پڑھے کہ پاگلوں کی طرح پڑھے. پاگلوں کی طرح پڑھے. جی تو حکیم صاحب وہ میں نے پڑھا. ہاں جی. اور ایک میں ہر نماز کے بعد پڑھتی ہوں اللہم مغفر لی والدی وللمؤمنین والمؤمنین والمسلمین آپ کو ان والمسلمین. تمام وظائف کی اجازت ہے. اجازت. ابھی میں جو مین کال کی ہے میری بیٹی ہے چھوٹی، اس کے لیے میں نے رشتے کے لیے، اور ایک میں نے پوچھنا تھا اس کی جاب نہیں مل رہی 2 سال سے. جی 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 جی. اس کے لیے، اور میرے بیٹے کے لیے، میرے بیٹے کا نام ہے سعد علی، اس کے لیے خاص دعا کرنی ہے
وہ نماز پڑھیں اور اس کے کاروبار میں اللہ تعالیٰ برکت ڈالے. ٹھیک ہے جی حکیم صاحب سارے بچوں کے لیے میری دعا کرنی ہے. انشاءاللہ جی دعائیں فقیر کی. بس چھوٹی سی ایک دعا، میں نے کہا کوئی ایسی مجھے چیز بتا دیں جتنی بچیاں پریشان ہیں، مائیں جو رشتوں کے لیے، سب وہ چیز پڑھے یا اور بدیع سب کے اللہ العجائب تعالیٰ کام بالخیر کر. یا بدیع، یا بدیع العجائب بالخیر. 12 تسبیحاں ٹک کے جم کے پاگل ہو کے دیوانہ ہو کے 12 دن اول آخر 12 دفعہ درود شریف، پھر کوئی میٹھی جی چیز بانٹیں، پھر اگلے 12 دن، پھر اگلے 12 دن ہر دفعہ میٹھی چیز بانٹیں. اور یہ جو میں نے جی عمل بتایا ہے نا، یا مسبب الاسباب کا، یہ تو تیروں میں سے جی جی تیر ہے اور نشانے پہ لگتا ہے، تیروں میں سے تیر ہے. 11 تسبیحاں کا حکیم صاحب. ہاں جی ہاں جی، اور اس کی 12 تسبیحاں انشاءاللہ جی انشاءاللہ. انشاءاللہ انشاءاللہ. تو حکیم صاحب میں سب کو اجازت دے سکتی ہوں نا پڑھنے جی کے لیے، جی جی جتنی میری دوستیں انشاءاللہ پریشان ہیں اپنے بچوں کے انشاءاللہ، لیے. آپ کے لیے دعائیں ہیں. جزاک اللہ ہاں جی جزاک اللہ. بڑی دیر سے میں پڑھتی ہوں، بس دعا کریں، میری دعاؤں میں یاد رکھنا مجھے. آپ کی پھر جی کال کیسے مل گئی؟ عجیب بات ہے. بس میرے اللہ کو پتہ ہے، مجھے نہیں پتا. میری کزن بھی ابھی بات میرے سے کل کر رہی تھی، کہتی ہے کہ میں نہیں کر، آج اس کی بھی مل گئی ہے. ہاں تو کہتی ہے میں بس اللہ سے دعا کر رہی تھی، اللہ تعالیٰ کل میری کال دوبارہ نہیں ریپیٹ ہوئی، پتہ نہیں کیوں میرا نام نہیں آیا یا کیا. اچھا میں دوبارہ جزاک اللہ پروگرام سنا، میرا نام نہیں آ رہا جزاک تھا. اللہ جزاک اللہ. السلام جی علیکم. بس دعا. دعائیں انشاءاللہ، دعائیں فقیر کی دعائیں رحمت. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اللہ کو پتہ ہے جی بولیے بولیے. اپنا ٹی وی بند کر دیں. بولیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شکر الحمدللہ، شکر الحمدللہ، شکر الحمدللہ. آج میری بہت عرصے کے بعد ملی. ہاں بہت عرصے سے چاہتی ہے پھر. اللہ اکبر اللہ. میں کینیڈا میں ہوں. میرے لیے یہ سن کے بولتے نہیں ہیں ریفرنس ہے میں، اور مجھے اولاد کے لیے دعا کیجیے اور مجھے ہر ممکن سے اجازت دیجیے. یہ رونے والے لوگ کام بنوا جاتے ہیں، یہ رونے والے لوگ کلمہ بخشوا جاتے ہیں، یہ رونے والے لوگ تسبیح خانے کا نظام چلا رہے اور چلا جاتے ہیں. لوگ سمجھتے ہیں شیخ الوظائف سے ہوتا ہے، نہیں نہیں، یہ رونے والوں سے ہوتا ہے، مخلصین سے ہیں، جن کے اندر للہیت ہے، اخلاص ہے، اخلاص. مجھے بھی کبھی مل جائے گا انشاءاللہ، آپ کا کام ہو جائے گا انشاءاللہ. میں نے ابھی بتایا ہے 2 چیزیں آپ سے پہلے کال میں، یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع، اور یا مسبب الاسباب، اس کی ترکیب کے مطابق کریں. اور باقی جو وظائف کر رہے ہیں انہی وظائف پہ توجہ کریں، انہی وظائف پہ دھیان دیں، انہی وظائف کو توجہ سے کریں. اور بچوں کے لیے خاص خاص دعا کریں کہ نماز اور قرآن پڑھیں. اور انشاءاللہ رحمت ہے، رحمت ہے، انشاءاللہ رحمت ہے. اللہ پاک کا فضل ہے آپ پہ. سب کے لیے دعائیں ہیں، سب کے لیے کرم. اور جزاک اس اللہ. لیے ایک حکیم صاحب میں نے ایک بات اور کہنی ہے. جی جب جی آپ وہ چیزیں پڑھاتے ہیں نا، اوپر جی لکھتے ہیں اور کچھ چیزیں لکھتے نہیں ہیں سامنے، وہ بھی لکھا کریں، کیونکہ میرے میاں سنتے بولتے ہیں لیکن دیکھ کے اس کو کچھ نہ کچھ پڑھتے ہیں، مطلب کوشش سنتے کرتے ہیں. بولتے نہیں ہیں، دیکھ کے کچھ نہ کچھ پڑھتے ہیں. جی جی جی، مطلب جو آپ لکھتے ہیں نا، جیسے یا مسبب الاسباب یا کوئی نہ کوئی چیزیں نہیں لکھتے نا، مطلب وہ لکھنی چاہیے آپ کو. کہ بعض بچے اس طرح جو صرف دیکھ کے کرتے ہیں. اللہ اکبر. انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ رحمتیں دے، ایسی ہی خیریں آمین دے، آمین ایسی ہی برکتیں دے انشاءاللہ آمین انشاءاللہ. آمین آمین. ثم آمین. رحمت آپ کی ہے ساری رحمت. نسلوں کو آمین آمین. یا رب العالمین، یا رب جزاک العالمین. اللہ. السلام علیکم. تمہارے لیے السلام علیکم. دونوں پڑھ لو. السلام علیکم. وعلیکم السلام.
حکیم صاحب سے میں آپ سے بہت اچھے سے بات کرنا چاہتی تھی. جی آج میری کال مل گئی ہے بائی چانس, میری خوش قسمتی ہے. جی تو میں نے آپ سے وظیفہ لینا تھا رزق کی فراوانی کے لیے. لائک جو بھی میں کام کرتی ہوں نا, رزق کی بندش محسوس ہوتی ہے. جی جی جیسے ہاتھ آگے کرتی ہوں تو پیچھے کرتی ہوں, سونے میں ہاتھ ڈالتی ہوں تو مٹی بن جاتا ہے. تو اس کے لیے مجھے ایک وظیفہ چاہیے. اور میرا جو ایک بچہ ہے 3.5 سال کا ہو گیا, وہ بھی باتیں نہیں کرتا. اور سم ٹائم مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس میں شاید آرٹزم نہ ہو. ایک اور کوئی بات میں نے کہنا چاہیں گے؟ نہیں, یہ میرے مسئلے ہیں. سورۃ المومنون کی آخری 4 آیات میں رزق نہیں ہے, تونگری, دولت, جی حفاظت, جی برکت, عافیت, خزانے, جی عطا. اس کو اتنا پڑھیں چاہے کچھ وظیفے سارا دن کے چھوڑنے پڑ جائیں, فرض نہیں چھوڑنے, وظیفے چھوڑنے پڑ جائیں. پر یہ میں نے دیکھا ہے, میں نے ایک بندے کو دیا تھا, کئی بے بہا لوگوں جی کو دیا, پر اس سے پھر جی سنبھالا نہیں گیا. تو جی سنبھالے سے مراد اتنا ملا. تو آپ حکیم صاحب, میں نے استخارہ کے لیے کیا تھا, تو انہوں نے مجھے بولا پڑھنے کے لیے یا مغنی ہو پورا دن کھلا. جو آج کل میں وہ پڑھ رہی ہوں. آپ کو جو عرض کیا ہے بس اب اس سے ہٹنا نہیں. جی, لقد جاکم رسول نہ والی. سورۃ المومنون کی آخری 4 آیات افحسبتم انما جی خلقناکم سے آخر تک, اس کو جتنے عرصے جی میں سوالات کر سکتے ہیں, جتنے عرصے میں سوالات, اور جلد سے جلد ہر حالت میں, پھر اس کا کمال جی دیکھیں. فقیر کی سورۃ دعائیں ہیں مومنین کی آخری. اور انشاءاللہ رحمت ہے, برکت ہے, اور آپ کو تمام وظائف کی اجازت ہے. اور میرے بیٹے کے بولنے کے لیے. یہی سب کچھ یہی ہے. دعائیں. جی ٹھیک ہے, سورۃ مومنین کی آخری السلام 4. علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم. یہ سلائیڈ چلا رہے ہو, سکرین پر چلنے والی 2 نمبر آئیشہ سلائیڈ چلا رہے ہو, دونوں نمبر بھی ساتھ لگے ہوئے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم حکیم صاحب. وعلیکم السلام. جی حکیم صاحب, کل میرا فون تھا جس کے بعد نیٹ بند ہو گیا, جی اور میرے سارے سوال اس طرح رہ گئے. جی حکیم صاحب, پہلا سوال یہ ہے کہ نازیہ لڑکی کا نام, جی جی ماں کا نام پروین بیگم. جی اس کی 2 شادیاں ہو گئی اور دونوں ناکام ہو گئی, اس کی وجہ کیا ہے؟ اور کوئی بات؟ اور دوسرا میرے بیٹے کا مسئلہ ہے حکیم صاحب, اس کی بھی شادی کا مسئلہ ہے جو نہیں ہو رہا ہے, اور بس کوئی یہ بات؟ دوسرا مسئلہ ہے. تیسری بار میں نے کہا تھا کہ حکیم صاحب میرے پہ دم ڈالے, پتہ نہیں کیا بیماری ہے, آپ ڈالنے والے تھے کہ نیٹ بند ہو گیا حکیم صاحب. اچھا انشاءاللہ آپ کو جو لیکن وظائف. پہلے سوال کا جواب وہ حکیم صاحب یہ بندی پوچھ رہی ہے, اس کا مسئلہ پہلے بتا دیں, کیونکہ وہ پوچھ رہی ہے کہ میرا مسئلہ کیا ہے نازیہ کا. آپ کو جو وظائف دیے ہیں, میرے استخار روحانی حساب کے مطابق جو وظائف دیے ہیں انہی کو توجہ سے, انہی کو دھیان سے کریں, اور انہی سے انشاءاللہ آپ اچھا کے سارے کام بنے ہیں, آئندہ بھی بنیں گے, مسئلے حل ہوئے ہیں, اور اللہ کا فضل اور کرم انشاءاللہ ہوئے ہے. سب کرم نوازی ہوگی انشاءاللہ, اور سب برکت ہوگی, انشاءاللہ اور اس کا مسئلہ بھی نازیہ کا حل ہو جائے گا. وہ بھی یہی وظائف جو دیے ہیں آپ کو, وہ بھی پڑھے, اور اس کا مسئلہ بھی اللہ کی رحمت سے حل ہو جائے گا انشاءاللہ. اس کو پڑھنے کے لیے کیا دوں جو حکیم آپ صاحب کو دیا نازیہ ہے, کو؟ جو آپ کو دیا ہے. میں تو ان دنوں یا مصبی بس اسباب پڑھ رہی ہوں بس حکیم اس کو صاحب, وہ یہ کوئی زبان پہ جاری ہو گیا. یہی پڑھے, جزاک اللہ. ہزاروں لاکھوں پڑھے, سارے کام ہوں گے. یا مسبب الاسباب انشاءاللہ. بہت دنیا اس پہ لگی ہوئی ہے, اور بہت دنیا پا رہی ہے. رحمت حکیم صاحب, آپ وجہ نہیں بتائیں گے کہ لڑکی کا وجہ کیا ہے؟ 2 بار شادی ناکام ہو گئی, بچہ بھی نہیں ہوا.
क्या वजह है? या मुसब्बिब अल असबाब बताएं। वजह बताने के लिए आधा घंटा चाहिए। मैंने सबको टाइम देना होता है, ओके वक्त थोड़ा होता है। मैं इंसाफ करना चाहता हूँ सबसे। ओके, जजाकल्ला दुआएं जजाकल्ला हैं आपके साथ, जजाकल्ला। दुआएं हैं। और जजाकल्ला। और हकीम साहब बेटे के लिए भी ये पढ़ूं, उसकी भी शादी का मसला है। रहमत रहमत रहमत। अस्सलाम वालेकुम। इंशाअल्लाह रहमत है, रहमत हकीम इंशाअल्लाह। साहब एक सवाल और, एक सवाल और। हाँ, कागज में कुछ हकीम साहब ये जो दिया है या मुसब्बिबुल असबाब, अगर इसको रोजों के बाद भी जारी रखे तो आप क्या बहुत ज्यादा फरमाते हैं जारी इसके बारे रखें। में? हर 21 दिन की नियत करें, 21 दिन के बाद मीठी चीज बांटें, ये जरूरी है। फिर अगले 21 दिन, अच्छा फिर अच्छा, अगले 21 दिन, मैं सारी जिंदगी कर मैं लें, आपका लेकिन हिस्सा मीठी रख चीज लूंगी जरूर बांटें। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी मैं ऑस्ट्रेलिया से बात कर रहा हूँ। जी बोलिए। जी हकीम साहब, हमारे बुनियादी तीन मसले। पहला तो हम सब बहन भाइयों की शादी। जी आपने उसके लिए हमें हस्बनल्लाह व नेमल वकील नेमल मौला नेमल नहीं ये पढ़ने को दिया था। नहीं क्या दिया। वारिस या नसीर, सॉरी, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील या वारिसो या नसीरो, ये दिया था। या वारिस। जी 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 बिल्कुल, जी जी बिल्कुल बिल्कुल। और कोई बात कहना चाहें? तो ये भी हम पढ़ते हैं। दूसरे मेरे वालिद साहब की सेहत का मैंने पूछना है हकीम साहब, उनके लिए हम हामी इमलायुन सरून पढ़ते हैं। और तीसरी मेरी यहाँ पे एक अच्छी नौकरी, बड़ी नौकरी मैं चाहता हूँ। कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं ऑस्ट्रेलिया सिडनी से। ठीक है, इंशाल्लाह। आप सूरत तौबा की आखिरी 2 आयात लक़द जाकुम 40 बार सुबह शाम पर गिड़गिड़ा के तवज्जो ध्यान से पढ़ें। एक। दूसरा, सारा दिन आपने हस्बी अल्लाहु ला इला नहीं, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील या वारिसो या नसीरो। और तीसरा, 2 नफिल पढ़ें हाजत के, जिसके बाद 3 बार सूरत यासीन पढ़ें। 3 बार सूरत यासीन पढ़ें और बहुत तवज्जो से पढ़ें। 2 नफिल हाजत के, जिसके बाद 3 बार सूरत यासीन पढ़ें। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आप पे हमेशा रहमतें, अपनी बरकतें और खैरें नाजिल फरमाएगा। और फकीर की दुआएं आपके साथ हैं और इंशाअल्लाह करम नवाजी हो जाएगी। इंशाअल्लाह। क्या पाया आपने अबकरी से? हकीम साहब बहुत आया, मतलब ये कोविड के दिनों की बात है। मतलब अब मैं सामान लेके आता था तो दोनों हाथ भर के सामान उठा के ले आता था। और फिर उसके बाद पाकिस्तान में मुझे मेरी पसंद की नौकरी मिली। मैं जिस इंडस्ट्री में चाहता था फिर नौकरी मिली। फिर उसके बाद मैं इधर आना चाहता था ऑस्ट्रेलिया, मैं इधर आया। मेरे भाई की बड़ी नौकरी मिली, कतर होते हैं अब वो। यानी जो चाहा मिला, जो चाहा मिला, जो मांगा मिला। जी बिल्कुल मिला, बिल्कुल मिला, गिला नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह और मुबारक करे। अल्हम्दुलिल्लाह। किस वजीफे से ज्यादा मिला? हस्बुनल्लाह व निअमल वकील या वारिस या नसीर। बहुत पढ़ा और बहुत मिला। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। जी बिल्कुल। रहमत रहमत। अस्सलाम वालेकुम। तलबीना या जौ का दलिया, उसको गम कम करने वाली ग़िज़ा कहा जाता है। तो तलबीना का इस्तेमाल बच्चे बूढ़े सब कर सकते हैं या इसका कम इस्तेमाल होना चाहिए? इसलिए मेरे आका ने कम के फरमाया कि वो टेंशन का इलाज है, वो एंजाइटी, वो ब्लड प्रेशर का इलाज है। तो यही तो गम है। तलबीना जो है, तलबीना यही तो गम का इलाज है। और जौ का दलिया, इसकी क्या मिकदार होनी चाहिए? सुबह दोपहर शाम कभी भी इस्तेमाल हो जी सकता भर के खाएं, जितना जी चाहे खाएं। सादा खाएं, ज़्यादा उसमें चीनियाँ, ज़्यादा चीज़ें ना डालें। दूध डाल लें जितना खा सके। सुन्नत रसूल भी आई, बहुत ज़बरदस्त चीज़ है और लाजवाब चीज़ है। तलबीना तो से दोस्ती करें। और दुनिया तो लौट लौट के फिर इसकी तरफ आ रही है। जी बिल्कुल ऐसी लौट के इस तरफ आ रही है।
السلام علیکم. السلام علیکم. السلام ہاں علیکم. جی ہیلو. السلام علیکم. السلام اونچا علیکم. بولیے اونچا بولیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اونچا بولیے. ہاں میں سید اکرم بات کر رہا ہوں. بھائی ان کی آواز ٹھیک کریں. جی. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. حکیم صاحب میں سید اکرم بات کر رہا ہوں دبئی سے. بولیے. حکیم صاحب میں امریکہ جانے کے لیے پیپر ڈالا ہوں. 29 تاریخ کو ڈیٹ ہے. 29 تاریخ جون کو ڈیٹ ہے میری. جی. اس میں وہ امتحان میں ذرا ٹیسٹ میں پاس ہو جانا ہے. اور دوسری بات میری بہن محمدی بیگم کا رشتہ ہوا تھا 1.5 سال پہلے. شادی بھی ہو گئی تھی. پھر 6 مہینے کے بعد میں ٹوٹ گیا. پھر ان کا رشتہ جم رہا ہے. جی. اور ایک تیسری بات یہ ہے کہ میری بہن اسرا بیگم تو ان کے بیٹا نے آپ کے توفیل سے یو کے گئے ہوئے. جی. مگر ابھی ماں بیٹے میں اتنی بہت خلافی زیادہ ہو گئی. جی. جی یہ 3 سوال ضروری ہے کہ صاحب دیکھیے نا کیا ہوگا. ہمارے کام رکے ہوئے ہیں. اچھا. سورت والضحیٰ کا وہ عمل جس کے ہر کاف پر 9 بار یا کریم پڑھتے ہیں. اگر آپ جی اس عمل کو بہت توجہ سے لے لیں اور بہت جی یقین جی دھیان سے لے لیں جس کے ہر کاف پر 9 بار یا کریم پڑھتے ہیں تو آپ کو جی اس جی کی بہت تاثیر، بہت طاقت، بہت خیر اور بہت برکت ملے گی. بہت پڑھیں آپ بھی، گھر والے بھی، سب. باقی انشاءاللہ. تمام وظائف آپ کر رہے ہیں اور آپ کو اس کا فائدہ بھی ہوا ہے، برکتیں بھی پائی ہیں. الحمدللہ. نہیں الحمدللہ آپ کی دعا سے دیکھیے یا قادر ہو یا نافی بولے آپ تو اس کے توفیل سے ہم کو مکان ملا ہے بنا ہے. الحمدللہ بیچ میں کافی کام ہوئے سمجھو. الحمدللہ آپ کے بہت کام ہوئے یا قادر ہو یا نافع ہو پڑھنے سے. بس سب ماشاءاللہ وظائف ماشاءاللہ جو قادر ہو یا اور 5 بسم اللہ اور 6 سورت 5 بسم اللہ جی جی جی. وہ بھی پڑھے تو ماشاءاللہ اس میں بھی کام بنے ہوئے الحمدللہ. اور اللہ جب بھی کچھ کام بننے کا ہے تو آپ کی جو آیتیں ہیں ہم لوگ پڑھ لیتے رہتے تو الحمدللہ کافی فائدہ ہوتا ہے. جو وظائف دیے سب کی اجازت ہے. سورت والضحیٰ جس میں 9 کاف ہیں اس کو بہت توجہ سے بہت زیادہ پڑھیں، بہت زیادہ پڑھیں تو انشاءاللہ آپ کے تمام مسائل حل، آپ کی تمام مشکلیں دور اور انشاءاللہ کامیابی ہیں، کامیابی ہیں. صاحب ہماری بہن کا رشتہ ہو گئے تو اچھا ہے. دیکھو حکیم صاحب بہت دنوں بہت عمر ہوتے جا رہی ہے ان کی، خاص کر کے اسپیشلی وہ بہت گزارش آپ سے ہے. دعا کر دی، کریم کرم فرمائے گا، رحم ہوگا، اللہ کی رحمت اور کرم ہوگا انشاءاللہ. فقیر کی دعائیں ہیں. اور میرے 29 جون کا میرے ڈیٹ ہے. 29 جون کا میں ویزا کے لیے امریکہ کے لیے کوشش کر رہا ہوں صاحب. ابھی میں 25 سال سے میں ادھر کامیاب نہیں ہو رہا زیادہ دبئی میں. دعائیں ہیں، دعائیں ہیں. السلام علیکم. دعا کی ضرورت، دعا کی گزارش. خدا جائیں جس سے رزق ختم نہ ہو. اور ایسا محسوس ہوتا ہے لوگوں کو کہ ان کے گھر میں پیسہ بہت ہے، چیزیں بہت ہے، لیکن اندر سے کھوکھلا پن یعنی بے برکتی ہے. کوئی ایسا کام بتائیں جس سے رزق ختم نہ ہو کبھی بھی. ایک وقت آتا ہے بندہ چیزیں ڈھونڈتا ہے، کپڑے، چیزیں، جوتے، کھانے. ایک وقت آتا ہے بارش ہو جاتی ہے، پھر اس کو ٹھوکریں مارتا ہے، اکتاتا ہے. بس وہی وقت نسلوں سے چھیننے کا ہے یا نسلوں کو ملنے کا ہے. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو ہدایے بہت آتے ہیں، یا اپنا بزنس ہے، کاروبار بہت ہے، چیزیں بہت آتی ہیں. میں ایک گھر میں گیا کسی شہر میں، ان کا بہت مال تھا، قیمتی سی قیمتی چیزیں ایسے ٹھوکروں میں پڑی ہوئی تھی. پتہ چلا کہ مال جو ہے ابھی صرف 18-19 سال ہوئے ہیں، مالدار ہوئے ہیں، اس سے پہلے بہت زیادہ سفید پوشی تھی. اب عالم یہ ہے کہ وہ چیزوں کو آخری درجے میں ہر چیز
मैंने कहा कहीं ऐसा ना हो कि मुझे अभी इतला मिली है, ये पुरानी बात है, मुझे भी कुछ साल हो गए हैं, अभी इतला मिली है कि दुआ फरमाए बहुत ज्यादा मकरूज हैं, फलां चीज बिक गई, फलां चीज बिक गई, फलां चीज बिक गई। उसी वक्त मैंने अर्ज किया मैं कि ये क्या होगा, नेमतों की फरावानी है, चीजों की फरावानी है, अब उस पे ठोकरों पे आ गए, बेकदरी पे आ गए। यानी इसका हल ये है कि कदरदानी बहुत की जाए। इम्तिहान है ना जी। किसी को दे के इम्तिहान, किसी से लेके इम्तिहान, तो इम्तिहान में नाकाम हो गया। अल्लाह ने कहा ठीक है मैं तुझे फिर वापस जिंदगी पे लाता हूँ। सही, अल्लाह ताला खैर फरमाए। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी हकीम साहब से। जी मैं आपकी बात सुन रहा हूँ, आपकी बात सुन रहा हूँ। जी हकीम साहब थोड़ा सा इस्तिखारा कर दें, हर तरफ से टेंशन है, परेशानियां। जी और तो घर में बेबरकती है, बरकत नहीं, तो और कोई बात? बच्चों का इत्तेफाक नहीं है, बच्चे नाफरमान है, ये सारे मसले हकीम साहब मेहरबानी को तकलीफ बता दे। इंशाल्लाह। आपने अबकरी से क्या पाया, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी हम इटली से बात कर रहे हैं। अकबरी से तो बहुत कुछ पाया। क्या पाया? जो यानी कि आपका हर वजीफा जो है ना वो इतना कारआमद है, जो भी करते हैं ना दिल लगा के जी, तो उसका फौरी रिजल्ट मिलता है। जी अब हकीम साहब आप बता दें कुछ हमें मेहरबानी, जो सारे कामों के लिए हो, औलाद फरमा बरदार हो जाए, कर्जे उतर जाए, घर अच्छा में ऐसा बरकत है, हो। जितने वजीफे आप कर रहे हैं मैं आपसे सब वजीफे वापस ले रहा हूँ। नहीं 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 नहीं, नहीं हकीम साहब खुदा का वास्ता ये ना ना करें। ना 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 ना, क्योंकि अब आपको वो वजीफे कारआमद नहीं रहे, आपको कोई कारआमद वजीफा चाहिए। नहीं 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 हाँ, नहीं नहीं तो ना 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 अच्छा ना क्या ना, बात है। खुदा का वास्ता ना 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 तो मालूम ये होता ना है ना वजीफों ने काम हकीम बहुत साहब बनाए हैं, अब हो गई है बेकदरी बहुत उम्र बनाए। के, अब ये ठीक है, अब कोई और चाहिए तो मैं ये वापस ले लेता हूँ। नहीं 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 हकीम साहब खुदा का वास्ता ऐसा जुल्म न करे। ना ना मैं जालिम हूँ? ऐसा नहीं, नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता है हकीम साहब, आप इस तरह कैसे कर सकते हैं? आप तो सारे लोगों को इतना अच्छा वो करते हैं। तो फिर आपको बेकदरी क्यों हुई है? शुक्र है आप रोना हकीम शुरू साहब नहीं हो गई। बेकदरी खवातीन नहीं का हुई। तो आखिरी हथियार रोना है, 1 मिनट में रोना शुरू हो गया और रोने के बाद वावेला शोर शराबा और 1 मिनट में फाते बन गया। नहीं, नहीं, हालांकि फाते नहीं। नहीं होना, अगला बंदा खौफजदा नहीं, हो नहीं, जाता है, उसने मैंने हकीम जिंदगी गुजारनी हो, बाबा चुप कर, मेहरबानी कर, मेरा घर ना उजाड़। हाँ जी हकीम साहब आपको बता दें, मेहरबानी तुर्की का आपको- बता दें हकीम साहब, वो कैसे आना है, किस तरह करना है, वहाँ पे किस तरह आपसे मुलाकात होगी? जिसने आना होता है ना वो पूछता नहीं, सब कुछ नेट पे पड़ा हुआ है, और आपने अपने काफले के साथ आना है। अच्छा। अकेला नहीं आना, सखी कभी अकेला नहीं चलता। अच्छा दूसरा ये है कि ठीक आपको है। इन तमाम वज़ाइफ की फिर से इजाजत है, तासीर है, दुआएं हैं, और इसी शुक्र से काम शुक्र बना है। अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आंखों के सामने शुक्र शेख अबू अल्हम्दुलिल्लाह। लैस समरकंदी आ गए हैं। अल्लाह अकबर। शुक्र और अल्लाह इन्हीं वज़ाइफ से आपको सब मिला है और मिलेगा इंशाअल्लाह। आपने पाया है, कदरदान हकीम है, साहब करम हकीम है। साहब जी जी, बता दें और दुआ भी कर दें दुआ सब चीजों की। बहुत दुआ करती इंशाअल्लाह। जज़ाकल्लाह तो जज़ाकल्लाह। अब क्या पढ़ना है मैंने? सब कुछ वही पढ़ना है जो मैंने वापस कर दिया है। कहे नहीं पढ़ना तो फिर ये ले लेता हूँ, कोई और दे देता हूँ। शुक्र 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 अल्हम्दुलिल्लाह। हकीम साहब मैं तो सारा दिन लगी रहती हूँ उन बस चीजों को। लगे रहें, ऊपर से रहमत लगी रहेगी इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। दुआएं हैं इंशाअल्लाह, दुआएं। अस्सलाम वालेकुम। जी आप ऊंचा बोलिए, शेख वज़ाइफ आपकी बात सुन रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बोलिए। शेख साहब मेरी बेटी है आमिया ताहिर, उसके बारे में पूछना है। जी जी बोलिए। आप मुझे उसके बारे में बता सकते हैं कि उसके ऊपर कोई असरात है या उसकी शादी कब तक हो जाएगी? इंशाअल्लाह हो जाएगी।
دوسری بات شیخ صاحب میرے سارے کام بہت جلدی ہوتے تو مجھے ڈر بہت لگتا ہے، میں بہت روتی رہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے خوف آتا ہے کہ اس بات سے کہیں میں قابل نہیں ہوں، میری باتیں پوری ہوتی پھر میں ڈرتی بہت ہوں اور مجھے بہت خوف رہتا ہے ہر وقت. اور کوئی بات؟ بس میرے بیٹیوں کے لیے دعا کر دیں. انشاءاللہ. آپ نے عبقری سے کیا پایا؟ صاحب میں آپ کو بتاؤں، میں نے بہت ڈر رہی ہوں، خوف زدہ ہو رہی ہوں. میرا آج 7-6 روزہ اور میری تیسری دفعہ کال لگ گئی ہے. تیسری دفعہ؟ جی میں نے کل بھی بات کی، چوتھے روزے بات کی. مجھے خوف آ رہا ہے اپنے آپ سے بھی، اور میں اللہ سے بہت، آپ نے مجھے اللہ کے بہت قریب کر دیا. بہت مجھے، میں نے ابھی چاشت کے نفل شروع کرتی ہوں. جس کنٹری میں رہ رہی ہوں آپ کو کوڈ نظر آ رہا ہے، وہاں چاشت کا ٹائم ہے. جی آپ کے ہاں چاشت کا ٹائم ہے. میں چاشت پڑھتی ہوں، اس کے بعد 6 نفل کے بعد میں سورۃ الم نشرہ شروع کر دیتی ہوں 121 ٹائم. ہاں. اور مجھے پتا ہوتا ہے کہ اب میں نے کال کرنی ہے، میری مل جانی ہے. اور یہ خوف مجھے دماغ سے طاری ہو رہا ہے. کیوں خوف کیوں طاری ہو رہا ہے؟ کال ملتی ہے آپ کی تو ہر دفعہ. اللہ تعالیٰ پتہ نہیں حکیم صاحب، بس آج پھر میں نے چیک کیا، آج میری بات ہوگی. میں نے ابھی چیک ملایا، میری فون مل گیا. ہاں اشراق کے نفل، اس کے بعد سورۃ علم نشرہ چاشت. دوسرا میں نے پوچھنا تھا، یا کہاروں کا وظیفہ آپ کب شروع کرا رہے ہیں جو 1100 دفعہ پڑھتے ہیں پانی میں پاؤں رکھ کے تسبیح کر کے؟ وہ فروری میں شروع ہوتا، ابھی تک ہوا نہیں. فروری میں شروع ہوتا ہے؟ کیوں جی ہمارا کوئی پیکج بھولے ہیں ہم؟ ہماری ٹیم بیٹھی ہوئی ہے کے بتائیں. پانی میں پاؤں رکھ کے شروع کرواتے ہیں نا جو آپ 11 تسبیح ہر سال. وہ ابھی بعد میں ہوگا انشاءاللہ، وہ تو اس کے ساتھ ہوتا ہے، کالی دنیا کالی عمل کے ساتھ. پتہ کر کے بتائیں دونوں حضرات. یہیں بیٹھے بیٹھے اٹھ کے کچھ جا رہے ہیں. انگریز نے موبائل کس لیے دیا ہے؟ شاید میں غلط ہوں، لیکن میں اس کا شدت سے انتظار کر رہی ہوں. وہ فروری بھی جا رہا ہے تو وہ جو آپ 11 تسبیح کرواتے ہیں اور جب آپ دعا کرواتے ہیں اس میں، میں ابھی کال آتی ہے تو آپ ٹی وی پہ رہیے گا تو میں اسی میں ہی بتا دیتا ہوں انشاءاللہ. آپ کی کال بند کر. میری چھوٹی بیٹی ہادیہ کے لیے بھی بہت زیادہ دعا کیجیے گا انشاءاللہ. انشاءاللہ. جزاک اللہ. سب دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں بول رہی ہوں، میں انڈیا سے بول رہی ہوں. کس جگہ سے؟ میرے استخارہ کرنی ہے. انڈیا سے، میں ایسے بہار کی ہوں، ایسے دلی سے ابھی بات جی بولیے کر رہے ہیں. مجھے استخارہ کروانا ہے میری شادی کے لیے. میرا مطلب رشتہ نہیں ہو پا رہا ہے. جی آپ کی شادی کا رشتہ انشاءاللہ ہو جائے گا. سورۃ مائدہ کی آیت نمبر 114 ہے. جی 114. ہاں. اللہم ربنا انزل علینا. اگر آپ اس کو ایک تسبیح صبح شام پڑھیں اور پڑھیں ایسے کہ بس اللہ اور بندہ ہو گڑ گڑا کے، اور سارا دن پڑھیں بسم اللہ انا للہ و انا الیہ راجعون، یا جامع یا معید، کھلا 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 بہت زیادہ پڑھیں. میرا گمان یہ ہے کہ 90 دن یا 70 دن نہیں گزریں گے شادی ہو جاتی ہے. میں نے بہت لوگوں کو بتایا. پچھلی بار رمضان میں آپ دیے تھے مجھے وظیفہ 12 رکعت نماز والا.
जी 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 सबान का, और एक अल्लाहुम्मा मग़फ़िर ली वलिदैया वलिल-मुमिनीन वल मुमिनात, और सवा लाख करने का। तो मैं 2 सवा लाख करी थी, तो आप बोले थे कि तब 12 रबीउल तक हो जाएगा, लेकिन हुआ नहीं। बस रिश्ता मतलब आपके ऐसे हुआ, पक्का हो गया, पर 15 में टूट गया। पक्का हो गया, इसका मतलब है किसी करने में, लेकिन टूट मांगने गया है, में, टूट गया है, मांगने टूट में, गया है। करने में कमी है। अल्लाह वाले आपको दिया है उसको तवज्जो दें, जो दिया है उसको ध्यान दें। जी, और ना मतलब मेरे पापा की और मेरे भाई की भी शादी नहीं हो रही है, मेरे पापा की भी तबीयत बहुत खराब रहती है, मेरे घर में बहुत परेशानियां हैं। बस यही वजीफा, यही वजीफा, यही वजीफा। जी, अच्छा जी, दुआ इंशाअल्लाह, कर दे मेरे लिए कि इंशाल्लाह हो जाए मेरे साथ। इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। जी, और जी मतलब मुझे गुंजाइश की इजाजत देते। जी इजाजत दे दी। आपने क्या पाया? अपकरी से क्या पाया? मुझे अब तक तो मैंने बहुत बची, मैंने गुंजाइश तो मैं कर रही हूँ, लेकिन मुझे अब तक कुछ भी नहीं फायदा हुआ। आप सब कुछ छोड़ दें, जिस चीज से फायदा ना हो उसको छोड़ देना बहुत अच्छा होता है। नहीं नहीं आप सब कुछ छोड़ दें, जिससे जी, आप फायदा ना हो उसको छोड़ दें, आप सब कुछ छोड़ दें, क्योंकि आपको फायदा नहीं हुआ। नहीं है कि नहीं हकीम साहब, फायदे की बात मतलब नहीं है, मुझे तुम कुछ दोनों और के चीज लिए ही, नहीं दिखी, लेकिन मैं अपनी वजह तो कर रही हूँ। पर दिखी नहीं तो आप करते रहें। फैसले हुए हैं, होंगे, और अल्लाह की जी रहमत हुई है, होगी इंशाअल्लाह। दुआएं फकीर की। अस्सलाम वालेकुम। पिछली मरतबा या खारो वाला अमल 8 मई को हुआ था, 8 8 मई मई से को, शुरू हुआ था। 8 मई से शुरू जी हुआ हाँ, था। इंशाल्लाह इसी दौरान अगली दफ़ा शुरू हो जाएगा। इसी दौरान अगली दफा शुरू होगा या कहारों का अमल 8 मई को इंशाअल्लाह। जी, और ये सब इंडिया के काले होंगे। जी हाँ, इंडिया के काले बहुत ज्यादा, सबसे इंसाफ करना, हर मुल्क को इंडिया की काले ही काट रहे हैं, क्योंकि ये करीब है तो इसलिए उसकी कालें बहुत ज्यादा लगती हैं। मैं माजरत चाहूंगा इंडिया वालों से, सारे मुल्कों की कालें आ रही होती हैं, वक्त थोड़ा होता है। ये देखें मुसलसल काट रहे हैं यहाँ, और कोशिश कर रहे हैं कि औरों को भी मौका। अस्सलाम वालेकुम। जी हज़रत, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, जी बोलिए। हज़रत जी, मेरा नाम सना है और अम्मी का नाम परवीन है। जी हज़रत जी, मुझे ना साइनस की तकलीफ हुई थी, वो तो ठीक हो गई, पर नसें ना मुझे बहुत महसूस होती है, आँख के पास कभी टाइट हो जाती है, सर में नसें महसूस होती है, लूज टाइट होती हुई, जी बहुत कमजोरी महसूस होती है, और डर बहुत लगता है मुझे, खौफ लगता है हर चीज से, कभी कभी लगता है मैं बोल नहीं पाऊंगी, ऐसा होने लगा है कुछ महीनों से। बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। आप पे सख्त नजर बद है मेरे इस्तिखारे रूहानी हिसाब के मुताबिक, लेकिन मेरे अल्लाह का इल्म कामिल है। आप ये पढ़ें और जी बहुत हज़रत। पढ़ें, बाकी वज़ाइफ की भी इजाज़त है। और दूसरा, बांस का मुरब्बा जी धो कर खाएं, एक टुकड़ा सुबह, एक दोपहर, एक शाम, और रमज़ान में जी सुबह शाम ले लें। बांस का मुरब्बा चंद दिन, चंद हफ्ते, चंद महीने। हमारे सुनने वालों को मैं एक चीज़ बताऊंगा, बांस का मुरब्बा एलर्जी का जी इलाज है, साइनस का इलाज है, दमे का इलाज है, बलगम रेशे का इलाज है, सांस की तंगी का इलाज है, कद बढ़ने का इलाज है, पट्ठों की कमजोरी का इलाज है। और बांस जिस तरह जी मजबूत, उस तरह जिस्म, पट्ठे, ताकत, आसाब मजबूत। बहुत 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 अच्छी चीज़ है बांस का मुरब्बा। खारिश और के लिए भी। चेस्ट के मसाइल, सीने के मसाइल के लिए ये बहुत अच्छी चीज़ है। जी तो हज़रत। बांस का मुरब्बा कुछ हज़रत, मैं अर्सा 2 अनमोल खजाने बहुत पढ़ रही थी ना, तो मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे कि कोई काली चीज निकलते हुए दिखी मुझे। मैं आपका दर्स लगा के रखी थी, तो मुझे ऐसा खौफ महसूस नहीं हुआ, मुझे लगा कि इंशाल्लाह मुझे कुछ नहीं होएगा, क्योंकि दर्स रहमत, चालू है हजरत जी का। मैं रहमत, रोज लगा के रहमत। सोती हूँ आपका दर्स, जी सालों से मुझे नींद नहीं आती जब तक दर्स नहीं लगाती हूँ मैं। करम है, करम है, रहमत है।
साइनस की तकलीफ हजरत, मुझे ये आपका नुस्खा है ना, इससे बहुत फायदा हुआ था, बता दूं? ये जो जिस मैंने हाँ इस्तेमाल करी हाँ थी। हाँ हाँ। बादाम बादाम पाव किलो, सफेद मिर्च 100 ग्राम, उस्तु कुद्दूस 100 ग्राम, मुलेठी 100 ग्राम, सौंफ 100 ग्राम और मिश्री पाव किलो। हाँ हाँ हाँ, पाव किलो से मुराद ये दुनिया सब में चीजें समझने पीस वाले के, एक पाव होता है। जी जी ये सारी चीजें पीस के मैंने 3 बार इस्तेमाल करी थी, सुबह दोपहर शाम। क्या बच्चों फायदा को भी हुआ? जब एंटीबायोटिक से भी आराम नहीं होता है ना, तो इससे आराम हो जाता है, सर्दी नजला जुकाम। हाँ, दमा, रेशा, सांस की तकलीफें, जी छींकें जी बहुत आती हों, जी हजरत, इससे बहुत आराम होता है। बहुत आराम होता है इससे, वाकई होता है। माशाल्लाह माशाल्लाह। हजरत जी, मुझे कितना पढ़ना चाहिए? बिस्मिल्लाह माशाल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, आप कितने सवालात पढ़ूं मैं? टोटका फिर बताएं। यही जी हजरत, मिश्री पाव किलो और बादाम पाव किलो, सौंफ 100 ग्राम, मुलेठी 100 ग्राम, उस्तु कुद्दूस 100 ग्राम और सफेद दक्कनी मिर्च 100 ग्राम। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बरकत रहमत है। बिस्मिल्लाह माशाअल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह बहुत पढ़ें। मेरी नस्लों सारे निज़ाम जी की नियत करके पढ़ेंगे तो आप खुद ही कहते हैं कि आपको तवज्जो दुआएं मिलती हैं। लाखों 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 जी हजरत। जज़ाकल्लाह। और सर एक और एक नुस्खा है ना आपका, मेथी और इलायची हम वजन लेकर पीस के इस्तेमाल करने से डिलीवरी के बाद जो कमजोरी होती है ना, वो बहुत जल्दी खत्म हो जाती है उससे। हाँ, वह मेरा आजमाया हुआ है। आजमाया हुआ है। दर्दें, कमर दर्द, कमजोरी, खून की कमी, ये और उसके अलावा कमजोरी ठीक हो जाती है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी बोलिए बोलिए। हज़रत साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, आपकी बात सुन रहा हूँ। मुझसे साहब मेरे 3 मसले ने ते मैं कुछ वज़ायत सेहत ये करने में। जी बोलिए। सब तो पहला मेरा मसला है, मैं बीमार हाँ, मैनू समझ नहीं आती, डॉक्टर थक पे ने मैनू दवाइयां दे दे के, जी जी कोई असर नहीं मैनू हुंदा। ते रमजान शरीफ च मैं भी जिद लाई अल्लाह नाल कि मैं रोजे रखने ने, अल्लाह ताला मैनू ठीक करो। एक मेरा ये मसला। हाँ। दूसरा मेरे बेटे बेटियां ने ते उन्हां नू अल्लाह पाक ने पता नहीं साडी की कमी है, बेटियां दे भी बेटे कोई नहीं ते बेटे दे भी बेटे कोई नहीं, ते एक बेटा है तो ओदी को कामयाबी भी नहीं होती। हाँ, बाज घर होते हैं, पैसे होते हैं, बेटे नहीं होते। हाँ, जी जी, बेटे कोई नहीं, बेटियां ने, बेटियां भी बेटियां ने, बेटे नहीं। कई घर मुझे मिले, कई घर मिले, रब ने फिर उन्हें तस्बीह खाने के अमाल की बरकत से, बेटों की दौलत से और साथ दौलत की दौलत से भी मजीद बेटियां ही ने, बेटे कोई नहीं। तीसरी गल वे कि मैं जेड़ा साडी एक जगह है 28 साल असी उस घरों निकले हो गए ने, ते हुण अल्लाह पाक ने सुनी है उस जगह दी, कर्जा चुक्या बहुत, जगह बनाई तो थे मेरी बेटी नु 2 बारी हाब आई है, भाई कोई चीजा नहीं तो आदमी ने असी किराए ते नहीं चढ़न देनी, इत्थे असी खुद रहने। हाँ। तवज्जो फरमाओ, उस जगह पे कोई जन्नत है कि ये बात नजरे बात है? वहां ना दुआए सुनो सुनो अल्लाह वाले, दुआए काब हजरत काब बिन अहबार आऊज़ु बिवजहिल्लाहिल अज़ीम आखिर तक, वहां दुआए काब 11-11 बार चारों कोनों में पढ़ें, 11-11 बार चारों कोनों में पढ़ें। और आपको तमाम वजीफों की इजाजत है, तस्बीह की इजाजत है। आपके बेटे सबके मसले हल हुए हैं और आइंदा भी हल होंगे। अल्लाह की मेहरबानी से काम हो गया, सब करम हो गया इंशाअल्लाह। जेड़ी जेड़ी बीमारी है मन दवाई कोई लड़दी भी कमजोर लड़ जांदा है, मैं हुण इस वक्त बहुत औखी हो के आप मेथी दाना और छोटी इलायची वाला नुस्खा इस्तेमाल करें, चम्मच सुबह दोपहर शाम। कहाँ से बात कर रही हैं? जी मैं स्पेन से बात कर रही हूँ। करम होगा, करम होगा इंशाअल्लाह। अल्लाह नाल जिद लाइए तो रोजे रखने ही रखने। वाह वही वाह, अल्लाह नाल जिद लाइए, रोजे रखने।
हाँ हाँ, जी ये मोमनाना मिजाज है, ये अल्लाह के साथ मोहब्बत का मिजाज है। दुआएं फकीर की, दुआएं फकीर की, इंशाअल्लाह ਸਾਹਿਬ ਦੁਆਏ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਵਜ਼ੀਫਿਆਂ ਦੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਬਰਕਤਾਂ ਦੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਹੀ ਸਾਰੀਆਂ ਨੇ। ਮੈਂ ਇਸ ਕਾਬਲ ਨਹੀਂ ਰੂੜਾ ਕੂੜਾ ਹੀ ਗਲੀਆਂ ਦਾ, ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਮਿਲਾ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਮਿਲਾ ਦਿਓ ਤੇ ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਕਰਾਏ। आमीन, बार बार कराए, सबको कराए। ठीक है। सूरत तगाबन, लात, दाद, सूरत लम नशरा, सूरत अलहाक मुतकासुर, सूरत कौसर, 3 नसाब ते जेड़ी दूजियां सूरतां ते सारी पढ़ाई लात दाद मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਨੂੰ ਅਦੀਆ ਕੀਤਾ। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, ये घानी के तेल से ज्यादा कीमती तोहफा है और हदियों से ज्यादा कीमती तोहफा है। हाँ हाँ, ये है असल माल का तोहफा, अमाल का तोहफा, उसमें भी खलूस है पर ये माल का तोहफा है। मैं इस काबिल नहीं, मैंने ਤੁਹਾਡੇ ਵਜ਼ੀਫੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੈਨੂੰ अल्लाह बरकत दे, अल्लाह को बरकत। 4 दिन नमाज ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਦੁआ चाश की नमाज पढ़ी है अभी, चलें दो आपकी बंद कर सूरत लम नशरा बंद, दुआएं ते आपके अल्लाह की अल्लाह का वास्ता मेरी बीमारी वास्ते कुछ करे अल्लाह का। सत्ते खैरा ने करम है करीम दा, ले मुड़िया फोन बंद कर दे। करम है, करम रहमत इखलास वालों को मिलता है, जज्बे वालों को मिलता है। सच्चा जज्बा इखलास अल्लाह मुझे भी दे दे। इंडिया की कालें, अल्लाह अकबर, इंडिया वालों की कालें, पूरी दुनिया को वक्त देना चाहिए, इंसाफ करना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम अज़द जी। वालेकुम अस्सलाम जी, बात करें। जी अज़द जी, मुझे अपनी शादी के बारे में पूछना था। मेरी शादी का मतलब बहुत बड़ा मसला है अज़द जी, ये हल नहीं होता। आपके जो वज़ाइफ करती हूँ सारे काम हो जाते हैं, मेरी शादी का मसला हल नहीं होता। क्या पाया आपने अपकरी से, कहाँ से बोल रहे हैं? अज़द जी मैं कतर से बात कर रही हूँ। कहाँ से क्या पाया आपने? अज़द जी बहुत कुछ पाया, बहुत कुछ पाया। आपके वजू वाले अज़द जी दुआ की वजह से, बरकत से बहुत बड़ा घर मिला हमें कतर में, और सूरे यासीन वाले अमल से अज़द जी बहुत नामुमकिन वाले काम बने अज़द जी। और मैं ये आपके लिए मैं आपको हदिया करती हूँ, आपके पूरे निज़ाम को हदिया करती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और अज़द जी 27 मरतबा वो जो नमक फेरली वाले वालिदैन वलिल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात अज़द जी दुआएं फौरी कबूल होते हैं जी। और चले आप ऐसा करें, आपने बहुत पाया। अभी मैंने कल भी बताया, आज भी बताया, सूरत मायदा की आयत नंबर 114, एक तस्बीह सुबह शाम और बिस्मिल्लाह इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि, ये अमल बस इसको आप 40 दिन 70 दिन 90 दिन करें, लाखों करें, गिड़गिड़ा के करें, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक अपने नाम की बरकत से गैब से शादी इससे पहले हो जाएगी और जिंदगी के अच्छा साथी, मुखलिस साथी और रहमत और बरकत होगी इंशाअल्लाह। करम हो जाए। अज़द जी मुझे नौकरी के लिए मैं बहुत कोशिश कर रही हूँ अज़द जी, मुझे नहीं मिल रही। आप यही अमल तो करें, बाकी की इजाजत है। ये सूरत मायदा का अमल और इन्ना लिल्लाह वाला अमल जरा बहुत करें, और या मुसब्बिबल असबाब तो आप कर रहे होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह अज़द जी, वो मैंने शुरू कर दिया है अज़द जी पहले दिन से। रहमत इंशाअल्लाह करम है। अज़द जी दुआ फरमा दे, दुआ फरमा दे मेरी फैमिली के लिए, मेरे लिए खास दुआ फरमा दे। अज़द जी एक और बात अज़द जी, मुझे लक़द जाकुम और सूरह यासीन वाले अमल का अज़द जी मुझे खास इजाजत दे दें पूरी फैमिली के साथ। अच्छा इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह, अल्लाह पाक की रहमत। अज़द जी मेरे भाई के लिए उसको वो डायबिटीज के पेशेंट है अज़द जी, कुछ बता दें उनके लिए। यही वजीफे तस्बीह हैं, बाकी दवाएं सुन्नत समझ के खाते रहें, दुआएं इंशाअल्लाह। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।
ایک سوال ہے کہ لوگ محروم تر محروم ہوتے جا رہے ہیں. کچھ لوگوں کو پاس پیسہ بھی ہے، مال بھی ہے، لیکن اللہ کے گھر کی زیارت سے محروم ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کی زیارت سے محروم ہے. اس محرومی کو ختم کیسے کیا جائے؟ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں تو ہم لوگ جانا چاہتے ہیں. کچھ لوگوں کے پاس ہے لیکن وہ محرومی کی وجہ سے محروم ہے. ان کی محرومی ٹوٹ جائے، ختم ہو جائے. ابراہیم علیہ السلام نے جب یہ دعا پڑھی تھی نا، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انت مولانا انک انت التواب الرحیم، یہ ربنا تقبل والی دعا جب پڑھی تھی تو جتنی بھی روحیں تھیں انہوں نے لبیک کہا تھا، اور جس نے لبیک کہا ہے وہ جائے گا. اللہ کے نیک بندوں نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے، ایک وہ ہے جنہوں نے لبیک کہا تھا، ایک وہ ہے جو استغفار سے اپنی لا لبیک کو لبیک میں منوائیں. صحیح. لا لبیک کو لبیک میں منوائیں. اس میں اللہ پاک نے طلب، تڑپ اور بے چینی جس انداز کی ہوگی اللہ پاک اس کے مطابق عطا فرماتا ہے. اللہ کی بارگاہ میں تو طلب کی قیمت ہے، تڑپ کی قیمت ہے اور جذبوں کی قیمت ہے. یعنی طلب بڑھائیں تو اللہ تعالیٰ طلب بڑھائیں، اسباب کو اختیار کریں. صحیح. اللہ پاک بندے کی طلب کو دیکھتا ہے، جتنا اسباب طلب کے انشاءاللہ عطا ہوگی. آمین انشاءاللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. پہلی بات تو یہ ہے کہ رومی صاحب میری کال کاٹ رہے ہیں. میری کال مل گئی ہے حکیم صاحب دوبارہ. اچھا جی فاخر آباد کا آ رہی ہوں نیو یارک سے. پہلے بھی بات کی آپ سے. اچھا وہ کال بس چھوٹی سی بات، زیادہ ٹائم نہیں لوں گی آپ کا، سب کو ٹائم دینا ہوتا ہے آپ نے. وہ میں کبھی زیادہ ٹائم نہیں لیتی. اس کے جی حکیم صاحب میری بہن کو نا بہت زیادہ درد ہے، اس کی پوری باڈی میں نا آرتھرائٹس کا درد ہے. تو دوسرا اس کے بیٹے کے لیے میں نے پوچھنا تھا کہ وہ جاب نہیں کرتا، 25 سال کا ہو گیا، کوئی ایسی چیز دے کوئی جو وہ میری بہن پڑھے اور بچہ کو جاب کو اچھی مل جائے، اس کو 25 سال کا بچہ. اچھا. تو دوسری ایک اور چھوٹی سی بات، میری چھوٹی بہن ہے، سب سے ہم 6 بہنیں ہیں. چھوٹی بہن ہے، اس کا گھر بس جی، اس کے 2 بیٹے ہیں، تو اس کو کوئی پرابلم ہے، اس کی لائف میں بہت زیادہ کوئی پرابلم ہے، تو بس اس کے لیے ہمیں بہت زیادہ پریشانی ہے. میرا تو الحمدللہ آگے میں نے اپنا لے لیا ہے جو بھی پڑھنے کے لیے. تو بس دعاؤں میں یاد رکھنا. میری چھوٹی بہن کا گھر بس جے، اور سنیں جی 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 سب سے کہیں کہ انمول خزانہ نمبر 1 نمبر 2 پڑھیں، جو فقیر کی اجازت سے ہوتا ہے اللہ پاک اس پہ کرم کر دیتا ہے. اور میں بھی وہ شروع کروں دوبارہ سے انمول خزانہ؟ اب میں بولوں یا کال بند کر دوں؟ سوری اوکے. انمول خزانہ نمبر 1 نمبر 2 بہت زیادہ پڑھیں، سب سے کہیں مسلسل درس سنیں، دعاؤں میں شامل ہوں. جیسے آپ کے اندر طلب ہے انہیں بھی کہیں وہ ایسی طلب پیدا کریں، ایسی تڑپ پیدا کریں. انشاءاللہ آپ کے کام بنے. میرے اندر تو ہے الحمدللہ. میری کال 2 دفعہ مل گئی آج. اب میں بولوں جی. تو جیسے آپ کے اندر طلب ہے ویسے ہی طلب ان کے اندر ہو، اور وہ بھی یہی تسبیح، وظیفہ اور یہی عمل مسلسل توجہ سے کریں گے. انشاءاللہ اللہ پاک ان کے مسئلے بھی اپنی رحمت اور برکت سے حل کر دے گا، اور انشاءاللہ برکت ہوگی. فقیر کی بس خاص دعاؤں میں یاد رکھنا، خاص دعاؤں میں یاد رکھنا. انشاءاللہ میرے بچے نمازی ہو جائیں، بس مجھے یہ ہے کہ سب کے لیے دعا بس کرتے ہیں، میرے بچے سارے نمازی ہو جائیں. السلام علیکم. اوکے بائے. مصر کے فسطاط کا قبرستان سامنے آ گیا. السلام علیکم استاد. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت جی جی میں یو کے سے بات کر رہی ہوں. مجھے آپ سے دم بھی کرانا ہے اور دعا بھی کرانا ہے میری فیملی کے لیے. میرے بدن میں بہت درد ہے اور میرے کانوں میں بہت درد ہے. میری لڑکے بچے سب شوہر سب کے لیے دم کرنا ہے اور دعا بھی کرنی ہے، اور رشتے کے لیے بھی دعا کرنے سے اللہ ان کے نصیب اچھے کرے اور رشتے اچھے ملائے. اور بہن ہے، بہن کی بھی عمر 30 سال اوپر ہو گئی ہے، تو ان کے لیے بھی دعا کرے اللہ ان کا اچھا رشتہ ملائے. آمین آمین. انشاءاللہ انشاءاللہ. رحمت.
आमीन या आमीन। मुसब्बिबुल और असबाब आप वाला वजीफा सबसे कहें करें 21-21 दिन, और उसके बाद मीठी चीज़ बांटें। और दूसरा, मैंने रिश्तों के लिए अभी सूरत मायदा की आयत और बिस्मिल्लाह इन्ना लिल्लाह वाला वजीफ़ा दिया है, उनसे कहें ये बहुत ज़्यादा करें और बहुत तवज्जो से करें, कुछ अरसा लगातार करें, रहमत होगी, करम होगा। दुआएं जी फ़कीर। जी जी, आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वो जरा जरा बता दे वो वजीफा या। रिकॉर्डिंग सुन लें, रिकॉर्डिंग सुन लें। जी जी दुआएं जी जी फ़कीर। इंशाल्लाह। इंशाअल्लाह। जी क्या जी पाया आपने इंशाल्लाह। अबकरी आप से, क्या पाया? अल्हम्दुलिल्लाह वो आपका सूरह इखलास का अमल घर में सलाम के, उससे बहुत रिस्क में बरकत हुई है। और आप 2 सुन्नत वो फजर की 2 सुन्नत के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ते हैं, उससे जी। बहुत मसले हल हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जी रिस्क में बरकत ये हुई लिख के है। डाल दें। मस- 30 अप्रैल से जी 27 अगस्त तक या कहारों का चिल्ला होगा। अच्छा, 30 अप्रैल से 27 अगस्त तक। अच्छा, और क्या पाया? जो 2 सुन्नत के बाद फजर के बाद 2 सुन्नत के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ते हैं फर्ज से पहले, जी। उससे बहुत रिस्क में बरकत हुई है और सब मसले भी हल हुए हैं। जी अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह तो पाक आपको बहुत मुबारक करे, बरकत दे, हमेशा की खैरें आमीन दे। आमीन फकीर की दुआएं हैं आपके लिए, आमीन इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। आमीन आमीन आमीन। जज़ाकल्लाह। जी इंशाल्लाह। अस्सलाम और खास वालेकुम। दुआ में याद करें। जी सलाम दुआएं, रहमतुल्लाह जी दुआएं। बरकातहू। अस्सलाम वालेकुम। जी कितने बजे इफ्तार है यहाँ? 5:55 पे। बस 2 कालें ले लें। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी बोलिए। मुर्शिद कैसे हैं आप? बहुत अल्हम्दुलिल्लाह। मुश्किल से कॉल मिली। मेरी ना आपसे लास्ट ईयर बात हुई थी और मैंने आपसे फरमाया था कि डॉक्टर्स ने मुझे बोला है कि मुझे जो है वो डायबिटीज हो रही है। अच्छा। और रिपोर्ट भी आई थी HB1AC वाली अराउंड 8 के आसपास, लेकिन आपने उसी टाइम मुझे कहा था ये सुनकर के मुझे शुगर नहीं है। जी। तो एक तो जब आपसे बात करते हैं सांस थोड़ी ऊपर नीचे जाती है, तो मैं उसके लिए मैं आपसे समझ नहीं पाया था वो वाली बात कि मैं, एक तो मेरा मसला ये है कि मैं क्या करूं। ये रीडिंग तो बहरहाल ऊपर रहती है थोड़ी सी, तो मैं वो मेटमॉर्फिन लेता हूं तो उससे वो कम हो जाती है, लेकिन एक तो ये चीज़ चाहिए मुझे। दूसरा मुर्शिद ये है कि हमारी बेटी है, तो वो क्योंकि हमारा सिर्फ एक ही बेटी है, तो मतलब वो जैसे अपने आपसे बात करेगी और थोड़ा सा गुमसुम से रहेगी, तो उसके लिए बता दीजिए। और वाइफ के लिए आप देख लीजिए अपने इस्तिखारे में। ठीक है। आपने अबकरी से क्या पाया तस्बीह खाने से? हाकिम साहब, एक तो मैं बिल्कुल बताऊंगा इंशाल्लाह। मेरी दुआ साथ खास सी दुआ है कि आप ये दुआ कर लीजिए, मैं मेरी नस्लें हमेशा जो है अब करी तब तस्बीह खाने से जुड़े रहें, अल्लाह कभी भी तस्बीह खाने से दूर ना ले जाए। हाकिम साहब, हमें तो जो है आपके थ्रू अल्लाह मिला वाकई में। मैं इसका बिल्कुल एक आपको नगद बता देता हूँ। अभी हमारे ऑफिस से एक साहब को छुट्टी जाना था और यहाँ पे बड़ी मुश्किल होती है छुट्टी की, तो उन्होंने अप्लाई किया और उनकी वो अप्रूव नहीं हो रही थी और उनको सिर्फ आज ट्रैवल करना था। तो कल की बात है, कल जब आपकी कॉल आ रही थी तो मैंने उनसे कहा कि हकीम साहब, मैंने उनको भी दर्स में शामिल करता हूँ, हर बार लिंक भेजता हूँ, तो मैंने कहा कि हकीम साहब ने इस बार जो है या मुसब्बिबल असबाब का दिया हुआ है और इस रमजान के लिए वो खसूसी है, तो आप एक काम करो, आप इसे पढ़ो और अल्लाह से मांगते हैं और बाद में फिर अगर भाई सिफारिश करनी पड़ी तो देखेंगे। तो जोहर का नमाज से पहले उस बंदे ने सिर्फ 3-4 मिनट पढ़ा होगा और मैनेजर ने उसकी लीव बिना कुछ कहे अप्रूव कर दी। तो ये तो देखिए आपने अल्लाह से हमें विवा दिया हम लोगों को, वाकई में मतलब हमने जो है बंदों से हटकर हमारा जो है यकीन अल्लाह पे मजबूत हुआ। सूरह कौसर से अल्हम्दुलिल्लाह हमें बहुत फायदे हुए, हमें फ्लैट मिला। देखिए हम बहुत सारे वो करते हैं, हमने अल्लाह ने उम्रों की हमें बहुत अच्छे से कराए माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह एक मतलब दमंगिरी वाली टाइप की जिंदगी, अल्हम्दुलिल्लाह मतलब कोई परेशानी नहीं, कुछ नहीं, बहुत अच्छे से रह रहे हैं। बस ये जो सेहत वाला मसला है वाइफ का है और बेटी का, इससे आप या तो अच्छा लास्ट ईयर आपने मुझे या आपने मुझे या कादिर वो या अजीजु या फत्ताहु नसरुम मिनल्लाहि व फतहुन करीब। जी सुनिए, मुझसे कोई वजीफे ना लें, इन्हीं वजीफों की फिर इजाज़त, तासीर, दुआ
انہی سے یہ کام بھی ہو جائیں گے. فقیر کہتا ہے اللہ کر دیتا ہے, میرے پاس کچھ نہیں ہے, انشاءاللہ اور انشاءاللہ اللہ کر دے انشاءاللہ گا, یہ بھی کر دے گا اپنے نام کی برکت سے. اپنے نام کی لاج رکھتا ہے, ہو جاتا ہے انشاءاللہ. جزاک اللہ. ترکی جی میں آنے کی ترتیب بنائیں, لوگوں کو بھی تیار کریں, 16 اپریل سے پہلے آئیں جی ترکی کانفرنس میں, اور سب کو انشاءاللہ اتحاد کریں. پوری کوشش. جی جزاک اللہ. جی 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 جزاک اللہ. السلام علیکم. جی جی وعلیکم السلام. ایک کال اور لے لیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں ہرا بات کر رہی ہوں. اب مجھے اپنے بیٹے کے بارے میں پوچھنا تھا جی کہ میں کیا پڑھ سکتی ہوں. اس کا نام ہے ابراہیم صدیقی. جی 4 سال کا ہے. وہ باتیں تو کرتا ہے بٹ وہ پورے جملے نہیں بولتا. جی تو اس کے لیے کچھ پڑھنے کے لیے آپ مجھے پلیز دے دیجیے. جی اچھا انشاءاللہ ایسا کریں. اور علم نشرہ ہر نماز کے بعد 11 بار پڑھ کے اس کے منہ کانوں میں پھونک ماریں, سامنے نہیں تو تصور میں پھونک ماریں, اور یا با سے اچھا تو جی. یا وا سے ہو, یا با سے تو یا وا سے ہو. اس کو بہت توجہ سے پڑھیں, بہت دھیان سے پڑھیں. یا با سے تو یا وا سے ہو. اور باقی جو وظائف ٹھیک ہے پڑھ جی. رہے ہیں ان کی بھی اجازت ہے. جی اور میرا ایک اور مسئلہ یہ ہے کہ میں ابھی میں نے IVF کروایا تھا 2nd بچے کے لیے, تو وہ ہم لوگوں کا فیل ہو گیا تھا. تو کچھ اس کے لیے پڑھنے کے لیے آپ کو ہو جو کہ وظائف دیے ہیں انہی پہ جی توجہ جی کر لیں, کریم آپ کو خیریں دے گا. جو وظائف دیے ہیں انہی پہ توجہ کر لیں. جی ٹھیک ہے. اور جو آپ نے مجھے ابھی بیٹے کے لیے بتایا انہی کی بات کر رہے ہیں نا آپ؟ جی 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 ٹھیک ہے جی. جی السلام علیکم. بہت بہت شکریہ. آپ کے کیا پایا آپ نے ابکری سے؟ جو وظائف ہیں بہت کچھ. میری مما آپ کو سارے درس بہت فالو کرتی ہیں. جب بھی آپ کا آتا ہے ہر تھرسڈے کو وہ ہمیشہ دیکھتی ہیں. ہم لوگ امریکہ میں رہتے ہیں, وہ چاہے ٹائمنگ ڈفرینس ہو کچھ بھی ہو وہ ضرور فالو کرتی ہیں, اور وہ ہمیں بتاتی رہتی ہیں کہ آپ نے کیا پڑھنے کے لیے بتایا. بلکہ ابھی مجھے بتا رہی تھی کہ وہ 21 ڈیز کے لیے جو آپ نے تسبیح بتائی ہے وہ میں اسٹارٹ کر دوں. تو آپ کے اس سے ہم نے بہت پایا ہے. جو بھی ہمارے مسئلے ہوتے ہیں الحمدللہ وہ اسپر آف مومنٹ میں سالو ہو جاتا ہے. جزاک اللہ. اللہ آپ کو اس کی جزائے خیر دے. آمین آمین. دعا کا وقت ہے, دعا کر لیتے ہیں. اللہ سب کی مرادیں پوری کرے, سب کی مشکلیں حل کرے, سب کی پریشانیاں دور کرے. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. یا اکرم من کل کریم و یا اعظم من کل عظیم, اغثنی من جودک و کرمک مد عمری ملاقی العاقبہ, انت اللہ علی کل شیء قدیر. اللہم انی اعوذ بک من الکسل والحرم والسوء الکبر وفتنة الدنیا وعذاب القبر. قبول بھی کر لے, مقبول بھی کر لے, محبوب بھی کر لے, کام بھی بنا دے, مسئلے بھی حل کر دے, مشکلیں بھی دور کر دے, اور دنیا آخرت کی خیروں کے تاج پہنا دے, برکتوں کے تاج پہنا دے. کسی کو بھی محروم نہ رکھ, بس اپنی رحمت سے عطا کر دے, عطا کر دے برحمتک.